وعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني ان قدرت ان تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لاحد فافعل ثم قال يا بني ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي ومن احيا سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه رواه الترمذي في كتاب العلم حضرت امام الترمذي رحمه الله عليه حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ مجھ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے بچے کیا فرما رہے اے میرے بچے اگر تجھ سے ہو سکے اگر تجھ سے ہو سکے تو تیری صبح اس طرح ہونی چاہیے تیری شام اس طرح ہونی چاہیے کہ تیرے دل میں کسی کے لیے کھوٹ نہ ہو لیس فی قلبک غش لاحد تیری صبح اس طرح ہو کہ تیرا دل دوسرے کے تئی صاف ہو تیری شام ایسی ہو کہ دوسرے کے تئی تیرا دل صاف ہو اور اے میرے بچے وذالک من سنتی دل کو صاف رکھنا یہ میری سنت ہے اور وہ من احیا سنتی جو میری سنت کو زندہ کرے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے میرے ساتھ جنت میں ہوگا یہ دیکھو ایک سنت عجیب ہے دل کو صاف کر لینا یہ جو باتیں ہو رہی ہیں دل حقیقت یہ غش ہے دلوں کے اندر کھوٹ ہے بغض ہے یہ ابھار رہا ہے کہ ان کے خلاف ایسی باتیں کرو اگر دل میں غش نہ ہوتا کھوٹ نہ ہوتا بغض نہ ہوتا تو ایسی باتیں ایسے پروپیگنڈے ظہور میں نہیں آتے اور نبی نے کہا یہ میری سنت ہے دل کو ایک دوسرے کے تئیں صاف کر لینا یہ میری سنت ہے اس سنت کو کوئی نہیں ادا کرتا دوسری سنت ادا کرتے پھر رہے یہ سنت کون ادا کرے گا جس کے بارے میں صراحتاً آپ نے فرمایا وَذَلِكَ مِن سُنَّتِ ایک دوسرے مسلمان کے تعلق سے اپنا دین صاف کر لینا ہے میرے بچے یہ میری سنت ہے اور جو میری سنت کو زندہ کرے مجھ سے محبت کرنے والا ہوا اور جو مجھ سے محبت کرے میرے ساتھ جنت میں ہوا